به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر قال النبي صلى الله عليه وسلم الميت من دان نفسه وعمل لما بعد الموت وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله اصطفى من ولد آدم قرنا بعد قرن واصطفاني من خير القرون كما قال صلى الله عليه وسلم وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله اصطفى من ولد إبراهيم إسماعيل واصطفى كنانة من ولد إسماعيل واصطفى قريشا من ولد كنانة واصطفى من قريش بني هاشم واصطفان من بني هاشم وكما قال صلى الله عليه وسلم قرآن مجید کی آیت کا ایک حصہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی چند حدیث پڑھی ہیں. دعا ہے اللہ تعالیٰ صحیح طرح سے بات کہنے کی, سننے کی, سمجھنے کی اور پھر عمل کی توفیق عطا فرمائے. ربیع الاول کا مہینہ ہے, اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ایک لاشعوری طور پر اس محبت کا جذبہ بیدار ہونے لگتا ہے, کیونکہ یہ وہ مہینہ ہے جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی ہے. اور اس میں کوئی شک نہیں کہ کسی بھی مہینے کی نسبت, کسی بھی جگہ کی نسبت یا کسی بھی وقت کی نسبت جب کسی کی طرف ہو جائے تو اگر اس سے محبت ہو تو اس نسبت والی چیز سے بھی محبت ہونے لگتی ہے انسان. اس کے لیے دلائل کی حاجت نہیں, اس کے لیے قرآن و حدیث سے ثبوت کی بھی حاجت نہیں, ایک فطری چیز ہے. قفا نبکی من ذکرا حبیبی و منزلی بسقط اللواء بین الدخول فحوملی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے 40 سال پہلے زمانے جاہلیت کا ایک شاعر ریگستان سے گزرتا ہوا, کھنڈرات سے گزرتا ہوا یہ شعر پڑھ رہا ہے. قفا ہے لوگوں, تھوڑی دیر کے لیے یہاں ٹھہر جاؤ. کیوں ٹھہر جاؤ؟ اس لیے کہ نبکی من ذکرا حبیب, یہ وہ کھنڈرات ہیں جہاں کسی زمانے میں میری محبوبہ رہا کرتی تھی. تو ان کھنڈرات کے پاس سے گزرتا ہوں تو مجھے ان کھنڈرات سے محبت ہو گئی ہے. کھنڈرات سے وہ گھر تو ختم, لیکن کسی زمانے میں اس جگہ میرے محبوب کی رہائش تھی, اس لیے مجھے ان کھنڈرات سے محبت ہو گئی, لہذا کچھ دیر یہاں کھڑے ہو کر نبکی مجھے رونے دو, مجھے یہاں رونے میں مزہ آ رہا ہے. اسی کو امرؤ القیس شاعر کہتا ہے, امر من الدیار دیار لیلا اقبر ذا الجدار وذا الجدار وما حب الدیار شغفن قلبی ولكن حب من سكن الديار. کہ میں لیلا کے در و دیوار کے قریب سے گزرتا ہوں, اس کے گلی اور کوچے سے گزرتا ہوں,
कभी इस दीवार को चूमता हूं, कभी उस दीवार को चूमता हूं। आज एक सवाल का जवाब दे रहे हैं कि मैं तो बड़ा अकलमंद हूं, शायद अकल होती है तो शेर व शायरी कहता है। तो ऐ लोगों, कोई ये मुझ पर एतराज न करे कि ये कैसा अकलमंद है, कैसा शायर है जिसको ईंटों और गारों से मोहब्बत हो गई, दीवारों से मोहब्बत हो गई। भला इंसान जानवर से तो मोहब्बत कर सकता है, मगर दीवारों से कैसे मोहब्बत करेगा जिनमें शुरू नहीं है। लोगों को बता रहा है कि मैं इतना बेवकूफ नहीं हूं जितना तुम मुझे समझ रहे हो। मुझे भी पता है कि दीवार और ईंट और गारे और बजरी से मोहब्बत नहीं की जाती, कोई भी नहीं करता। कहते हैं लेकिन इतनी मोहब्बत के दर दीवार को मैंने फर्दे मोहब्बत से चूमना शुरू कर दिया। ये मोहब्बत इसलिए है, वमा हुब्बु दियारी शरफ नकल भी वलाकिन हुब्बु मन सकनत दियारा। इन दीवारों के पीछे जो मेरा महबूब रहता है, मुझे उस रहने वाले महबूब की मोहब्बत ने इन दीवारों से, इन दीवारों को मेरी नजर में महबूब बना दिया है। इन दीवारों की निस्बत उस महबूब की तरफ, ये इंसान की फितरत है कि उसके महबूब की तरफ जो चीज मंसूब होगी इसको उस मंसूब शुदा चीज से भी मोहब्बत हो जाती है। इसलिए रबीउल अव्वल का महीना, जो बिल इत्तेफाक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का महीना है, और इस महीने की निस्बत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ है, तो इस महीने के आते ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के जज्बे का ताजा हो जाना ये गलत बात नहीं है, बल्कि ऐन ईमान के तकाजे के मुताबिक है। ईमान होगा तो मोहब्बत खुद बहुत बढ़ेगी। और इस महीने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को कसरत से बयान करना, इसलिए कि मोहब्बत जोश मार रही होती है, और जब मोहब्बत होती है तो उसका जबान इजहार से भी होता है। ये कैसी मोहब्बत है कि निकल ही रही जबान से। दुनिया में कभी देखा कोई ऐसा महबूब जो सारी जिंदगी मोहब्बत हो, पेट में रखकर ही दफन करके ही चला गया, बोलेंगे जिंदगी भर कभी कुछ तो बोलता है ना, क्या ख्याल है भाई? गलत तो नहीं कह रहा मैं, जहां गलत बोलूं आप बता दें ये गलत। अगर डायरेक्ट महबूब से नहीं कहता तो किसी और से तस्करा कर देता है। आप तो ज्यादा समझदार हैं इन चीजों में, हम क्या बताएं आपको, ठीक है। तभी इस बात पे सबने गर्दन यूं करके हिलाई, अब तक जितनी बातें कर रहा था किसी ने नहीं गर्दन हिलाई। जब ये बात मैंने की कि भाई महबूब से नहीं तो किसी और से, तो सब कह रहे हैं किसी और से तो चल बोलता है बहरहाल यूं से, बराह रास्त महबूब से ना कहे किसी और से कह देगा। और जितनी तगड़ी मोहब्बत होगी तस्किरा भी उतना ही ज्यादा होगा। इसमें भी कोई शुबा नहीं है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत इंसान को आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में बुलवाती है। ये मोहब्बत तकाजा करती है कि आपकी सीरत को भी इख्तियार किया जाए और आपकी सीरत पे बोला भी जाए, आपके औसाफ को बताया भी जाए, बताया भी जाए। और जैसे बताने वाले को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के बताने में मजा आना चाहिए, ऐसे ही सुनने वाले को आपकी सीरत के सुनने में भी मजा आना चाहिए। मैंने इरादा किया था कि आज मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पे बयान करूंगा, लेकिन दिल की बात, मैं मस्जिद के मिंबर पे बैठा हूं, जब मैं वो हदीस का मुताला कर रहा था तो मुताले के दौरान खुदा की कसम अपने जज्बात पे काबू नहीं रख सका। हदीस तो सुनी भी होती है, बयान में ये होता है कि एक तरतीब से बयान कर दी जाए तो एक मुरब कलाम हो जाता है,
मैं सोच रहा था कि मैं ये पढ़ नहीं पा, बयान कैसे करूंगा, बयान कैसे करूंगा मैं। तो मैंने इरादा मुलतवी कर दिया कि उसको अगले जुम्मे के लिए या उससे अगले के लिए रखूंगा। फिलहाल वो बयान करने की ताकत और कुव्वत नहीं है। इंशाल्लाह ये आपसे वादा है कि बहुत जल्द इस मौजू पर इंशाल्लाह एक बयान करूंगा मैं, लेकिन आप अलैहिस्सलाम की वो सीरत बयान करूंगा जो सही अहदीस से साबित है। ये जो ऊट पटांग किस्म की चीजें बयान की जाती है मजमे को गर्म करने के लिए, एक अजीब सी चीजें आजकल पता है आपको सीरत के मुनवान पे क्या कुछ बयान किया जा रहा है, उनको छोड़कर जो सही अहदीस में जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फजाइल बयान किए और जो वाकई फजाइल है, आज मैंने सोचा कि ये रबीउल अव्वल ही का टॉपिक जरा इसी को मुकम्मल किया जाए, जो अनाउंसमेंट भी इसी की हुई थी कि रबीउल अव्वल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जो है पैदाइश का दिन और इन चीजों के बारे में बयान होगा, तो इसलिए फिर उसी पर कोशिश करूंगा कि रहूं मैं। अगले हफ्ते इंशाल्लाह शायद जज्बात थोड़े कंट्रोल में हो, दिल जरा मजबूत हो, पाए वाए खाएंगे इंशाल्लाह पूरे हफ्ते। आप लोग तो खिलाते नहीं, देहातों में जाओ गांव में इमाम को इतना खिलाया जाता है, सही है ना, देखा है कितने मोटे मोटे इमाम होते हैं, इतना पतला इमाम कहीं देखा पूरी दुनिया में बताओ, अलफलाई या मस्जिद जितना पतला इमाम कहीं देखा। इमाम का दुबला होना मुक्तदियों के नालायक होने की अलामत होती है। शहर में तो मैं यह कर रहा था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत, अच्छा मैं ये नहीं, ये किसी को सवाल होगा कि इसका मतलब है आपने सीरत पे कभी बयान ही नहीं किया, ऐसा नहीं है। मैं अल्हम्दुलिल्लाह सीरत पे कई मरतबा अपने बयानात के दौरान बयान कर चुका हूं, हां मुस्तकिल इसको एक मौजू बनाकर, एक मौजू बनाकर, और हकीकत यह कि जज्बात काबू में नहीं रहते, तो एक मुस्तकिल मौजू बनाकर यह कहा जा सकता है कि इंटरनेट पर ऐसा कोई बयान नहीं आया, तो वो इंशाल्लाह जो है वो करेंगे इंशाल्लाह इस बारे में, और रबीउल अव्वल ही के महीने में करेंगे ताकि लोगों को यह पता चल जाए कि रबीउल अव्वल में सीरत बयान करने को हम बिदत नहीं समझते। बाद लोग हर चीज ही हमारे खाते में डाल देते हैं, कहते हैं ये नबी की सीरत को भी बिदत, ये नातों को भी बिदत कहते हैं, ये दुरूद शरीफ को भी बिदत कहते हैं, ये गलत है। नात सुनना साहब इकराम की सुन्नत है, नात पढ़ना भी, सबसे पहले नात खान हजरत हसान इब्ने साबित रजी अल्लाह तआला अन्हु, लेकिन नात होनी चाहिए, कव्वाली नहीं होनी चाहिए। आजकल जो नातें आ रही है ना उसको सुन के आदमी का थरकने का दिल चाहता है, नात वो होती है कि उसमें ऐसी सकीनत हो कि चलता हुआ आदमी ठहर जाए, और अगर कोई थरकने का जिसे शौक हो तो वो भी नात सुन के थरकना बंद कर दे, ऐसी सकीनत नाजिल। आज जो सुना जा रहा है ना, आज जो सुना और सुनाया जा रहा है ढोल ढमकों के साथ, बगैर ढोल के भी ऐसे उसके उतार चढ़ाव होता है कि खड़ा हुआ आदमी भी अपनी जगह थरकने लगता है। मैंने बताया ना, तो आप बस में आ रहे हैं तो एक नाक लगी हुई, तो मैंने साथ वाले को देखा वो झूमना शुरू हो गया जैसे हिलते गाने, तो उसको पता नहीं क्या हो गया, मैं तो सही बैठा हुआ। खैरियत नमाज के टाइम पे नमाज दौड़, तो ये मैं इसलिए अर्ज कर रहा हूं सारी तफसील। बहरहाल तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का जोश रबीउल अव्वल के महीने में पैदा होना यह भी बिल्कुल बरहक है, और इस जोश में आके अल्लाह के नबी की सीरत को बयान करना यह भी बिल्कुल दुरुस्त है, और उस सीरत को सुनने में मजा आना, लुत्फ आना, यह भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कामिल मोहब्बत की अलामत है। जिसको आपकी सीरत के सुनने में लुत्फ और मजा ना आए तो ये शख्स बेईमान हो सकता है, ईमानदार नहीं हो सकता। मन अहब शैयन अक्सर जिक्रहू, अरब का मकूला है कि जो किसी से मोहब्बत करता है उसका तस्करा भी ज्यादा करता है। यहां तक तो सब बातें दुरुस्त जो अब तक मैंने कही है, इसमें किसी का कोई इख्तलाफ नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा सही हदीस एक खत खींचा, लकीर खींची, और फरमाया कि यह सिराते मुस्तकीम है, मेरा रास्ता है, यह सीधा सीधा जा रहा है जन्नत की तरफ। उसके दाएं बाएं फिर आपने और लकीरें खींची,
فرمایا یہ ہر خط پہ ایک شیطان بیٹھا ہے جو ہر لکیر پہ اپنی طرف کھینچنے کی کوشش کر رہا ہے اور تمہیں صراط مستقیم سے ہٹانے کی کوشش کر رہا ہے. تو اب تک تو میں نے جتنی باتیں کی وہ صراط مستقیم ہے جس پر ہم سب کو چلنا ہے, لیکن یہاں بھی شیطان بگاڑ پیدا کرنے کی کوشش کرتا ہے. اور یاد رکھیے شیطان انسان کو گمراہ کرنے میں وہی حربہ استعمال کرتا ہے جس کے بارے میں شیطان کو پتا ہوتا ہے کہ یہ حربہ اس پہ کارگر ہو سکتا ہے. کافر کو کسی اور طرح سے گمراہ کرے گا, مسلمان کو کسی اور طرح سے گمراہ کرے گا, دیندار کو کسی اور طرح سے گمراہ کرنے کی کوشش کرے گا, بے دین کو کسی اور طرح سے گمراہ کرنے کی کوشش کرے گا. ایک بے دین کو شیطان کیسے گمراہ کرے گا؟ گناہ کو اس کی نگاہوں میں اور مزین بنائے گا. زنا کو, شراب کو, جھوٹ کو, رشوت کو, وہ پہلے ہی گناہوں کی زندگی میں مست, شیطان اور اس گناہ کو مزین کر کے پیش کرے گا. وہ پہلے ہی کر رہا تھا اور کرتا چلا جائے گا, بڑھتا چلا جائے گا اور لمبی لمبی امیدیں دلائے گا کہ توبہ کر لینا, ابھی بڑی عمر پڑی ہے, بعد میں کر لینا. لیکن جس شخص نے گناہوں سے توبہ کر لی اور مکمل چھوڑ دیا ان گناہوں کو, تو ایک وقت تک تو شیطان اس کو گناہوں پہ لانے کی کوشش کرتا ہے. جب مایوس ہو جاتا ہے تو پھر نیکی کے راستے سے اس کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے. وہ راستہ کیا ہے؟ اس کو یہ معلوم ہے کہ یہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہے, لہذا اس کو محبت میں ایسا دیوانہ کر دو کہ یہ پیغمبر کی اطاعت سے ہاتھ کھینچ لے. محبت میں وہ کچھ کرنے لگے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے خلاف ہو, لہذا یہ اس بات میں مست رہے گا کہ میں جو کچھ کر رہا ہوں یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں کر رہا ہوں, حالانکہ اس سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی ناراض اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا خالق بھی ناراض ہو رہا ہوگا. اسی بات کو شریعت کی اصطلاح میں بدعت کہا جاتا ہے. بدعت کسے کہتے ہیں؟ اچھا کام سنت سمجھ کے کرنا, کام اچھے سے مراد بظاہر اچھا کام ہو, مگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ طریقہ نہیں بتایا. اس کی ایک مثال دیتا ہوں, بہت سے لوگ کہتے ہیں اس میں حرج کیا ہے. دیکھیے ہم جمعے کی نماز میں کتنی رکعتیں پڑھیں گے؟ ابھی بتاؤ بھائی, دو رکعت. اگر میں دو رکعت کے بجائے تین پڑھا دوں تو نماز میں ایک رکوع کا اضافہ ہو جائے گا, دو سجدے بڑھ جائیں گے. رکوع بذات خود برا کام ہے اچھا کام ہے؟ بتاؤ بھائی, اللہ کے سامنے جھکیں گے, سبحان ربی العظیم کی صدائیں لگائیں گے, سجدہ کریں گے, اپنی ناک اللہ کے سامنے رکھ کے رگڑیں گے. تو ہونا تو یہ چاہیے کہ میں تین یا چار پڑھاؤں تو آپ لوگ میرے ہاتھ پاؤں چومیں کہ امام صاحب آپ کو وظیفہ تو اتنا ہی دیا جا رہا ہے جتنا پہلے, مگر آپ نے عبادت کی مقدار بڑھا دی. سبحان اللہ, کتنے اچھے امام ہمیں مل گئے کہ ایک رکوع بھی زیادہ اور دو سجدے بھی زیادہ, یہ گریوی میں اپنی طرف سے پیش کر رہے ہیں. ورنہ جتنے امام ہیں جتنی تنخواہ اس حساب سے صرف دو رکعتیں پڑھاتے ہیں, صرف دو کے بعد صلاح کر دیتے ہیں, یہ تیسری بھی پڑھا رہے ہیں گریوی میں اضافی وقت خرچ کر کے. تو کیا خیال ہے ایسا کریں گے کیا؟ سب پیچھے پڑ جائیں گے, بھائی کیا ہو گیا امام صاحب, خیریت گھر میں؟ خیریت, ناشتہ کیا تھا آپ نے آج؟ کیا ہوا, کوئی گھر میں جھگڑا ہو گیا؟ لگ رہا ہے کچھ ٹینشن میں ہے. اب اگر میں پوچھوں نہیں بھائی ایسی کوئی بات نہیں, آپ کہیں گے کچھ تو ہے, کچھ تو ہے. اب آپ سب آگے کہنے لگے آپ نے ایک رکعت زیادہ کیوں پڑا؟ اگر میں یہ اعتراض کروں کہ میں نے ایک رکوع ہی تو زیادہ کیا ہے, کیا ہو گیا, کوئی چوری پھوڑی کی ہے میں نے؟ کوئی مسجد کے پنکھے چرا کے تھوڑی گھر میں لے کے لگا دیے میں نے؟ میں نے ایک دو سردے ہی تو زیادہ کر لیے. تو آپ ایک زبان ہو کے کہیں گے کہ آپ زیادہ بہتر ہیں یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ بہتر. اگر یہ سجدہ اچھی چیز ہوتی تو سب سے پہلے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ سجدہ کرتے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں سجدے کا حکم دیا وہاں سجدہ عبادت ہے, جہاں منع نہیں کیا یا خود عمل نہیں کیا وہاں یہ سجدہ بھی ناجائز اور حرام بن جاتا ہے.
جب سجدہ خدا کی عبادت ناجائز اور حرام بن جائے گی اس لیے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کی, تو پھر ان دنوں میں عید منانا اور ناچنا اور ایسے مدراسیوں کی طرح ناطے پڑھنا یہ کہاں سے عبادت بن جائے گی؟ فجر کی فرض نماز کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اشراق تک کبھی بھی نماز نہیں پڑھی. ایک تو ہے سورج نکلتے ہوئے نماز پڑھنا, اس بارے میں تو صحیح حدیث موجود ہے آپ نے منع کیا. سورج نکلنے سے پہلے پہلے دو رکعت نفل پڑھنا فجر کے بعد, اس بارے میں منع کرنا کہیں بھی ثابت نہیں ہے, کہیں بھی منع کیا. لیکن اس کے باوجود آپ کسی بھی عالم سے پوچھ لیں, وائٹ چینل ہو, گرین چینل ہو, کتھئی چینل ہو, کسی بھی پگڑی سے اس کا تعلق ہو, پگڑی پہنتا ہو یا نہیں پہنتا, پھر ٹوپی والے سرکے بھی اتنے ہیں کہ تب ٹوپیوں میں اختلاف, پگڑیوں میں اختلاف, پھر بعض سرے سے پگڑی کو مانتے ہی ٹوپی مانتے ہیں, پھر ٹوپیوں میں جو بغیر ٹوپی والے ٹوپی والے. پنجاب میں ایک فرقہ ایسا ہے جو بغیر ٹوپی کے نماز پڑھتا ہے, وہ کہتا ہے ٹوپی ہمیشہ دوسرے کو پہناؤ, خود نہ پہنو کبھی. ان کا ایک نظریہ ہے. ایک جماعت ہے اہل حدیث کا ایک فرقہ ہے وہ بغیر ٹوپی کے نماز, ان کے نظریے میں ٹوپی ہمیشہ پہنانے کی چیز ہے, خود نہیں پہننی چاہیے. تو بہر ایک تو اختلافات اس طرح ہیں, لیکن آپ کسی بھی مسلک کے عالم سے پوچھیں گے وہ یہ کہے گا بھائی فجر کی فرض نماز کے بعد آپ نفل نہیں پڑھ سکتے. آپ پوچھیں کیوں نہیں پڑھ سکتا, اس کی دلیل کیا ہے؟ کوئی ایک حدیث دکھاؤ جس میں ہو کہ نبی نے فجر کی فرض نماز کے بعد نوافل پڑھنے سے منع کیا. کیا کہ نہیں کوئی حدیث نہیں, بلکہ اس سے بھی زیادہ ممکن ہے اس بارے میں کوئی روایت ہو, اس سے بھی زیادہ واضح روایت, اس سے بھی زیادہ. تہجد کا وقت ختم ہونے کے بعد فجر کی فرض نماز تک آپ علیہ السلام نے صرف دو رکعت سنت پڑھی ہے, حالانکہ وقت تو زیادہ ہوتا ہے, وقت تو زیادہ ہوتا ہے, لیکن اس کے باوجود صرف کتنی رکعتیں؟ کسی بھی عالم سے پوچھیں گے بھائی دو سنتیں پڑھ سکتے ہیں, الگ سے نوافل نہیں پڑھ. تہجد کا وقت ختم ہوتے ہی نوافل پر پابندی, دو سنتیں پڑھیں اور فجر کی نماز پڑھیں بس. کسی بھی عالم سے پوچھیں گے کہ جائز نہیں ہے, کیوں جائز نہیں, دلیل کیا؟ کہیں گے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں پڑھی, حالانکہ آپ نماز پر بڑے حریص تھے. نماز کو فرمایا قل رکعتی عینی فی الصلاۃ, نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. آنکھوں کی ٹھنڈک ہونے کے باوجود نہیں پڑھ رہے. اب ہم اگر پڑھیں گے تو قیامت کے دن اللہ کے نبی کہیں گے کہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک تھی, مجھے اتنا مزہ آتا تھا جب میں نے نہیں کی, تو تم اس سے زیادہ نیک بننے کی کوشش کر رہے ہیں. بتاؤ میرے بھائی ہماری محبت کیا صحابہ کی محبت سے زیادہ ہے؟ کوئی ایک صحابی کا نام بتائیے, ایک صحابی کا نام جنہوں نے ربیع الاول میں نئے کپڑے پہنے ہوں, محبت ان کو بھی ہوتی تھی. کوئی ایک صحابی کا نام بتائیے جنہوں نے ربیع الاول میں نہا دھو کے سربا لگایا ہو کہ بھئی آج ربیع الاول ہے تو سربا لگاؤ. سربا لگانے نہانے دھونے کے جو دن تھے خوشی منانے کے, وہ اللہ کے نبی نے بتا دیے. ہفتے میں کون سا دن ہے؟ جمعے کا دن. اس میں آپ علیہ السلام اچھا لباس ہی پہنتے تھے اور خوشبو بھی استعمال کرتے, اور دوسرے سال کے دو دن عید الفطر اور عید الاضحی, یہ دو دن ہیں, ان کو تہوار قرار دیا. سب صحابہ نہیں کرتے تھے, کیونکہ صحابہ کرام اپنی محبت کو اللہ کے رسول کی تعلیمات کے تابع بناتے تھے, تابع کہ جیسے بتایا ہے ویسے کرنا ہے. محبت میں ایسی دیوانگی اچھی نہیں ہے کہ انسان محبوب کے احکامات کا مذاق اڑانا شروع کر دے, ان احکامات کو پس پشت ڈالنا شروع کر دے. دوسری بات یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جو تعلیم دی ہے, وہ تعلیم بھی یہ بتاتی ہے کہ ربیع الاول عید منانے کے ایام نہیں ہیں. اس بارے میں آپ کو دو دلائل دوں گا, پہلے بھی میں عرض کر چکا ہوں, بعض دفعہ نئے لوگ آ جاتے ہیں. ان دو دلائل سے پہلے ایک بات یہ سمجھ لیجیے کہ یہ جو کہا جاتا ہے کہ 12 ربیع الاول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تاریخ پیدائش ہے, یہ بات کسی بھی صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہے.
کوئی ایک روایت بھی ایسی نہیں ہے صحیح. یہ دعویٰ آج نہیں, علماء بہت عرصے سے کرتے چلے آ رہے ہیں کہ بھئی جو یہ کہتا ہے کہ یہ 12 کو نبی علیہ السلام دنیا میں تشریف لائے, تو کوئی ایک حدیث تو دکھا دو اس بارے میں, کوئی ایک روایت تو دکھا دو. ہے ہی نہیں. کتنا آسان ہے یا نہیں ہے؟ کہاں بخاری میں ہے, مسلم میں ہے, ابو داؤد میں ہے, ترمذی میں ہے, اور آپ کا ابن ماجہ میں ہے, سنن نسائی میں ہے, سنن مسند امام احمد بن حنبل میں ہے, حدیث کی درجنوں کتابیں, کسی ایک کتاب میں تو سند دکھا دو. ہے ہی نہیں. امام احمد رضا خان بریلوی صاحب نے اپنی کتاب میں لکھا ہے, یہ کتاب میں نے ایک دفعہ مجمع میں کھول کے دکھائی بھی تھی, سوال و جواب تھے, انٹرنیٹ پر یہ بیان میرا موجود ہے, تفصیلی بیان وہاں سن لے, اس میں شاید کتاب کا صفحہ بھی کمپوز کر دیا ہے. ان سے پوچھا کہ ولادت کی تاریخ کیا ہے, آپ نے فرمایا کہ 8 ربیع الاول ولادت کا دن اور 12 ربیع الاول وفات کا دن. یہ ان کی تحقیق. اور 12 ربیع, ہماری تحقیق یہ کہ 12 نہ ولادت ہے نہ وفات ہے, وفات بھی نہیں ہے, لیکن چلو کوئی وفات مانتا ہے تو شاید ان چیزوں پہ کنٹرول ہو جائے, اس لیے ہم وفات ماننے دیتے ہیں تاکہ ولادت نہ ہو کم از کم. اور اگر فرض کر لیں 12 تاریخ ہی یوم پیدائش ہے, تو ہمیں اس کے بارے میں قرآن اور حدیث سے دیکھنا پڑے گا کہ اللہ کے نبی نے اپنے پیدائش کے دن کیا کرنے کا حکم دیا. سمجھ رہے نہیں بات کو؟ جو اللہ کے نبی کہیں گے تو محبت کا تقاضا ہے, وہ کر لو. صحیح مسلم کی حدیث ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیر اور جمعرات کا روزہ رکھے تھے. دیکھیے عجیب بات یہ کہ آپ علیہ السلام نے کسی کے دن منانے کا حکم نہیں دیا. اسلام میں جتنے سال میں جو ایام ہیں نا, جو بڑے دن ہیں, وہ کسی کی پیدائش یا موت سے ان کا تعلق نہیں ہے, جتنے بھی دن ہیں, بلکہ عمل سے تعلق ہے. عمل کیونکہ کسی کے پیدا ہونے یا مرنے سے ہوتا یہ ہے کہ یا تو آپ خوشی میں پاگل ہونا شروع ہو جاتے ہیں, سالگرہ منانا شروع کر دیتے ہیں انگریزوں کی طرح, یا آپ مرثیے پڑھنا شروع کر دیتے ہیں گراسیوں کی طرح, ہائے ورلہ ہائے ہوا ہائے ہوا. تو شریعت یہ نہیں, یہ شریعت کو پسند نہیں ہے کہ رونے پیٹنے میں وقت گزارا ہونا. برسیاں منائی جاتی ہیں نا, تو ایک سال ہو گیا ابا کے انتقال ہوئے, دوبارہ وہی سال آ کر پھر بیٹھ کے تھوڑا سا قرآن خوانی کیوں نہیں روئیں گے, ابا ایسے تھے, ابا بھائی تھے ہیں نہیں ہے, تھے کا مطلب گئے. اب آپ جو ہے نا کچھ جو عملی ابا کے, یا تو ابا کو سر قیامت کے دن اونچا ہو جائے, ایسے کام کرو کہ ابا خوش ہو, بیٹا میرے باپ نے ایسے دنیا میں کارنامے انجام دیے کہ میں تو خوش ہو گیا. اور برسیاں بناتے رہو گے تو ابا کہے گا میں نے بھی ٹائم برباد کیا, تو بھی برباد کر گیا, نہ تو کچھ کر سکا نہ میں کچھ کر سکا. تو آپ اسلامی تاریخ میں جتنے بھی بڑے دن دیکھیں گے آپ, اس میں کوئی کچھ نہ کچھ عملی سبق ملتا ہے, کچھ کرنے کے بعد کچھ ملتا ہے. اس سے پتہ چلتا ہے شریعت ہمیں جو ہے نا کام میں مصروف رکھنا چاہتی ہے. کام کام چلتا رہے, دین اور دنیا دونوں میں ترقی کرتے رہیں گے, کام ان کا رکے نہیں. اسلام میں چھٹی نہیں ہے, چھٹی 5 نمازیں جب سے فرض ہوتی ہے تو بتاؤ موت تک کوئی چھٹی آتی ہے؟ ہم سے پوچھ کے اگر فرض کی جاتی ہے ہم کہتے ہیں یا اللہ, ہر ادارے میں سالانہ چھٹیاں بھی ہوتی ہیں, صحیح ہے نا, ماہانہ بھی ہوتی ہے, ایک ہفتے میں ایک تو ہوتی ہے, کم از کم 2-4 نہ چھٹی نہیں, نان اسٹاپ پڑھتا ہی چلا جاتا ہے نماز, دیوار ہو کے لیٹ جائے گا پھر بھی فون آتے ہیں, حضرت اب تو ابا کی صرف گردن مل رہی ہے ابھی بھی پڑھنی ہے. میں کہتا ہوں جب تک گردن مل رہی ہے پڑھنی پڑے گی. حضرت وہ تو قضاء حاجت بستر پہ ہی کر لیتے ہیں, اب کیسے پڑھیں؟ کوئی بات نہیں بھائی, اولاد کی ذمہ داری ہے, طہارت کروائے ان کو, اس کے بعد پڑھیں. نماز معاف نہیں, نماز اگر معاف کی جاتی تو میدان جنگ میں جب تیر تلوار چل رہے ہوتے, گھوڑے کی پشت پہ سوار ہوتے, اس وقت اللہ کہہ دیتا اب قضا کر کے اگلے ٹائم پہ پڑھ لینا, موت سامنے کھڑی ہے, وہاں بھی معاف نہیں کی. فرمایا کہ اگر تم خوف کی حالت میں ہو, میدان جنگ میں ہو, فرجالن او رکبانا, پیدل چلتے ہوئے پڑھ سکتے ہو پیدل پڑھ لو, اور سوار ہو کے پڑھ سکتے ہو, سواری کا بوجھ اس طرح ہے وہی نیت مانگ لو, نماز چھوڑنے کی اجازت نہیں ہے. فَإِذَا اطْمَأْنَنْتُمْ فَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ, جب میدان جنگ
جنگ ٹھنڈی ہو جائے اور اسلحہ زمین پہ رکھ دیا جائے اور اطمینان اور قرار کی حالت میں آؤ تو پھر اسی طرح سے شروع کر دو جیسے پہلے پڑھا کرتے. چھٹی پھر بھی نہیں ہے کہ یہ تو بڑی مشکل سے گھوڑوں پہ سوار ہو کے انہوں نے میدان جنگ میں پڑھی ہے, تو اب اگلی نماز میں ان کو آرام سے تیمورا کرنے کی اجازت دی جائے, سونے کی اجازت دی جائے. فرمایا نہیں, جب اطمینان کی حالت میں آ گئے اب گھوڑے پر نہیں, اب گھوڑے پر نہیں, اب ویسے ہی پڑھنی پڑے گی جیسے پہلے پڑھا کرتے ہو. تو اسلام تو میرے بھائی کام میں لگا ہے, کام میں. ہمارے جو بڑے ایام ہیں, بڑے ایام, ان میں 10 ذی الحجہ عید کا دن ہے یا نہیں؟ کیا یہ حضرت ابراہیم کی پیدائش کا دن ہے یا وفات کا؟ بتاؤ بھائی. 10 ذی الحجہ کو شریعت نے بڑا دن اس لیے بنایا کہ حضرت ابراہیم نے بیٹے کے گردن پہ چھری چلائی اللہ کے حکم سے. اگر پیدائش کا دن, حضرت ابراہیم کے پیدائش کے دن کو عید کا دن بنا دیا جاتا تو ہم بھی خوشیوں سے ناشتے کرنے کے کام نہیں کرتے, مٹھائیاں رکھتے, پتیاں لگاتے اور ناشتے اور گاتے, ڈھول ڈھمک کے ہوتے, جی اللہ کے سلیم پیدا ہوئے تھے, کیک کاٹے جاتے, سالگرہ منائی جاتی, ختم, پیسے اڑاؤ ان کے بیٹھ جاتے. اللہ نے کہا نہ ابراہیم کی پیدائش کا دن مناؤ, نہ اللہ کے سلیم کی وفات کا دن مناؤ, وہ دن اس دن کی یاد تازہ کرو جس دن ابراہیم نے اپنے بیٹے کے گلے پہ چھری پھیری, اس لیے کہ اس دن کو میں مقدس بنا دوں گا. جب وہ دن آئے گا تو تمہیں یہ دماغ میں تمہارے یہ ذہن جائے گا کہ ابراہیم اللہ کے خلیل اس لیے بنے تھے کہ اپنے بیٹے کی قربانی اللہ کے ہاں پیش کی تھی. میں بھی اللہ کا دوست اسی وقت بن سکتا ہوں جب اللہ کے ہاں کوئی قربانی پیش کروں گا میں. اس سے عمل کا جذبہ ابھرتا ہے. اگر پیدائش کا دن بنا دیا جاتا تو نتیجہ نکلتا وہ تو پیدا ہوئے تھے, میں تو نہیں پیدا ہو سکتا بھائی, پیدائش میں تو اپنا اختیار نہیں. نہ ابراہیم علیہ السلام اپنی مرضی سے پیدا ہوئے, نہ وفا, یہ سب اللہ کے ہاتھ میں, قربانی اپنی مرضی سے کی انہوں نے. اس میں جذبہ بیدار ہوتا ہے, عمل کے انسان کو بھرتا ہے. عید الفطر کا دن بڑا دن بنایا کیوں؟ کیا اس دن محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے تھے یا آپ کا انتقال ہوا, یا کسی پیغمبر کی پیدائش یا انتقال, کیوں بنایا؟ دو دن سب سے بڑے ہیں نا اسلام میں, ایک بڑی عید, ایک چھوٹی عید. جس کو لوگ بڑی اور چھوٹی عید کہتے ہیں, دوسری عید عید الفطر, وہ کیوں بڑا دن ہے؟ اس لیے کہ ایک عمل کیا ہے, پورے مہینے روزے رکھے, دن میں بھوکے رہے, رات کو نمازیں پڑھی, تراویح کی نماز, دن میں بھی اپنے آپ کو تھکایا, رات کو بھی اپنے آپ کو تھکایا. اللہ کہتے ہیں تم نے چونکہ ایک عمل سے, ایک پروسیس سے گزرے ہو, اب میں تمہیں ایک دن دوں گا جو تمہارا خوشی کا دن ہوگا, تاکہ کیونکہ جب خوشی کا دن دیا جاتا ہے تو پھر یہ جذبہ بیدار ہوتا ہے کہ دیکھو اللہ ہماری قربانی کی کیسی قدر کرتا ہے. اللہ یہ بھی کر سکتے تھے کہ عید کا چاند نظر آئے بس رمضان ختم, اب جیسے تھے ویسے ہی گھومنا شروع کر, لیکن اللہ حوصلہ افزائی کرتے ہیں, حوصلہ افزائی انعام دیتے ہیں. عید کے دن کو اسی وجہ سے جائزہ کہا جاتا ہے, انعام کا دن, جائزہ, انعام کا دن, لیلۃ الجائزہ, انعام کی رات, انعام کا دن. یہ انعام کا دن ہے, کچھ کیا ہے تو اب تمہیں کچھ ملے گا, تاکہ آئندہ بھی کرتے رہنے کا جذبہ تم میں بیدار رہے اور عبادت میں اپنے آپ کو کھپانا سیکھو. یہاں بھی عمل عمل کروایا جا رہا ہے. نہیں آ رہی میرا خیال ہے بات سمجھ. یہاں بھی کوئی پیدائش اور وفات کا کوئی کانسیپٹ نہیں. اور ایک دلیل سب سے زیادہ واضح, ہر قوم میں, ہر قوم میں, چاہے ہندو ہو, سکھ ہو, عیسائی ہو, یہودی ہو, ہر قوم میں سال میں کوئی ایک دن عظیم دن ہوتا ہے جس کو وہ تہوار والا دن کہتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لکل قوم عید ولنا عیدان, ہر قوم کی ایک عید ہوتی ہے اور ہماری, بولو بھائی, دو عید, تیسری کوئی عید نہیں, ہماری دو عیدیں. اور ہر قوم میں ہفتے کا ایک دن مقدس بھی ہوتا ہے, بڑا دن بھی ہوتا ہے. ہندوؤں کا تو مجھے معلوم نہیں, عیسائیوں کا بڑا دن کون سا ہے؟ سنڈے, اتوار. یہودیوں کا بڑا دن کون سا ہے؟ انگلش میں سیٹرڈے, اردو میں ہفتہ, اور پتہ نہیں یکشمبہ دوشمبہ کر کے بھی کچھ کہتے ہیں, پرانی اردو ہو گئی. بہرحال ہفتہ ہے یا نہیں ہے؟
اب ذرا ایک ترتیب دیکھیے آپ، سب سے پرانی قوم جو آسمانی تعلیمات جس کی محفوظ ہیں کسی حد تک، وہ یہودی ہے، حضرت موسیٰ کے ماننے والے ہیں. حضرت یہودی، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم جو یہودی تھی، ان کے لیے اللہ نے مقدس دن بنایا ہفتے کا دن. کس نے بنایا؟ بولو بھائی، ہفتے کا دن. اور یہ اللہ کی طرف سے ہے، یہ قرآن میں بھی اس کا تذکرہ ہے. یہودیوں کے بعد جو قوم آئی وہ عیسائی ہے. اللہ نے ہفتے کے دن کو منسوخ کیا اور مقدس دن قرار دے دیا اتوار کو. آ رہی ہے بات سمجھنے کی؟ نہیں آ رہی. ہفتے کے بعد بھی اتوار آتا ہے اور عیسائی بھی یہودیوں کے بعد، تو بالکل عین مناسب تھا کہ ہفتے کے بعد ان کو کون سا دن دیا جائے؟ اتوار. سب سے آخر میں ہم آئے تو ہمارا نمبر کون سا ہونا چاہیے؟ پیر کا. پیر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یوم ولادت ہے. صحیح بخاری صحیح مسلم کی احادیث ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس دن پیدا ہوئے؟ پیر کے دن کو. تو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ یہ جو عید کا دن، جمعہ بھی جو ہے نا، یہ جو مقدس عیدی چھوٹی عید ہی ہوتا ہے، بالکل عید والے احکام ہیں اس کے. عید کی طرح اس میں خطبہ ہے، عید کی طرح اس میں صرف دو رکعتیں ہیں. عید کی نماز جیسے اجتماع کے بغیر نہیں ہوتی، اسی طرح جمعے کی نماز بھی جماعت کے بغیر نہیں ہوتی، ویسے نمازیں انفرادی بھی ہو جاتی. اور عید کے دن جیسے خوشبو لگا کے نہا دھو کے مسجد میں آنے کا حکم، جمعے کے دن بھی یہی حکم ہے. تو اس کو اس لیے علماء کہتے ہیں چھوٹی عید ہے، چھوٹی عید. تو یہ دن ہونا یہ چاہیے تھا کہ پیر کا دن یوم ولادت ہے، اس لیے ہمارے لیے تو اس دن پہ مہر لگا دینی چاہیے تھی، تمہارے لیے تو یہ ولادت کا دن ویسے ہی خوشی کا لحاظ ہے، یہی مقدس دن. لیکن شریعت نے ریورس گیئر لگا دیا کہ نہ ایسا نہ ہو کہ پیر کا دن مقدس قرار دے دیا گیا تو تم سالگرہ منانا شروع کر دو گے اور یہ کہنا شروع کر دو گے کہ یہ دن چونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا ہے، اس لیے اللہ نے ہمیں پیر کا دن، عید کا دن قرار دے دیا. اس سے بدعتیوں کی تائید ہوگی، وہ ربیع الاول میں اور زیادہ ناچیں گے، اور زیادہ قوالیاں پڑھیں گے، اور زیادہ بتیاں لگائیں گے. اللہ نے اپنا قانون اور ضابطہ تبدیل کر دیا، کہا ہفتے کے بعد ہمیں معلوم ہے اتوار آتا ہے، اتوار کے بعد ہمیں معلوم ہے پیر آتا ہے، لیکن مسلمانوں کو پیر کا دن نہیں ملے گا. میں ریورس گیئر لگا دوں گا، جو ہفتے کے بعد اتوار، اتوار کے بعد پیر کے بجائے واپس پیچھے کی طرف آ جاؤں گا، جمعے کی طرف آ جاؤں گا. نہیں یاری میرا خیال ہے، بس اس سے شریعت کا مزاج سمجھنے کی کوشش کریں. کیوں شریعت کسی کے یوم ولادت کو منانے کو پسند نہیں کرتی؟ کیونکہ یہ سالگرہ ہے جو انگریزوں کی بدعت ہے. یوم ولادت میں آپ چاہے کیک کاٹ کے منائیں یا خربوزے کھا کے منائیں یا حلوے مانڈے، ہے سالگرہ ہی. ہمارے پاس لوگوں کے فون آتے ہیں کہ حضرت میرے دوست کی سالگرہ ہے، میں جا سکتا ہوں؟ کسی بھی عالم سے پوچھیں وہ کہے گا جائز نہیں. سب علماء یہی کہتے ہیں نا، سالگرہ منانا جائز نہیں ہے. کیا خیال ہے؟ بولے بھائی جائز نہیں ہے نا. کیوں؟ انگریزوں کا طریقہ. تو جب میں اپنے باپ، اپنی ماں، اپنی بہن، اپنے بھائی کی سالگرہ نہیں منا سکتا، تو اپنے پیغمبر کی سالگرہ میں کیسے منا سکتا ہوں؟ آپ کہیں گے کہ یہ سالگرہ نہیں ہے، یہ جو 12 تاریخ کو منایا جا رہا ہے. تو یاد رکھیں، ہر عمل کی ایک ڈیفینیشن ہوتی ہے. وہ ڈیفینیشن اگر اس پہ صادق آ رہی ہے تو وہ وہی عمل ہے، چاہے نام آپ اس کو کچھ بھی دے دیں. آپ اگر شراب کا نام آب زمزم رکھ کے پینا شروع کر دیں تو کیا وہ آب زمزم بن جائے گی؟ آپ لوگ جواب دیں گے نا تو مجھے لگے گا کہ ہاں آپ کی سمجھ میں آ رہا ہے. بتاؤ، شراب کی ڈیفینیشن ہے، جس کو سلایا جائے، اس میں نشہ پیدا کیا جائے، جسے پی کے دماغ ٹن ہو جائے. اب آپ اس پہ آب زمزم لگا دیں، کچھ بھی لگا دیں. وہ ایک آدمی نے بوری میں جو ہے نا چینی بھر کے رکھی ہوئی تھی دکان پہ، لیکن اس پہ لیبل لگایا تھا چاول کا، لیکن پتہ نہیں باسمتی چاول. کسی نے کہا ہے اس میں چینی اور لکھا ہوا چاول ہے، تو کہتے ہیں مکھیوں کو دھوکہ دینے کے لیے لکھا. کس کو دھوکہ دینے کے لیے؟ مکھیاں دھوکے میں آئیں گی؟ نہیں آئیں گی، کیونکہ مکھیاں چینی کی ڈیفینیشن جانتی ہیں. صحیح ہے نا؟ مکھی لیول نہیں دیکھتی، مکھی حقیقت کو دیکھتی ہے. مکھی کہتی ہے تو اس پہ کریڑے کا بھی لگا دے نا، کریڑے کا بھی لگا دے اگر لیبل. وہ جانتی ہے مکھی کی ڈیفینیشن کیا ہے،
उसकी नजर में एक तो साइंस के नजदीक उसकी अपनी साइंस है, कहती जिसकी खुशबू दूर से गुनगुना के आना शुरू हो जाए, जिसे जिसमें चिपकने की सलाहियत हो और जिसमें मिठास हो, वो जो भी होगी वो चीनी होगी, चाहे उसमें गुड़ लिखा हो, चाहे उसमें करेला लिखा हो, चाहे उसमें चावल लिखा हो। तो सालगिरह की एक डेफिनेशन है किसी के यौम विलादत के दिन खाना पीना लोगों को खिलाना जमा करना, इसको अंग्रेज की डिक्शनरी में सालगिरह कहते हैं। आप किसी भी डिक्शनरी ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी भी देख लें, उसमें भी सालगिरह की यही डेफिनेशन होगी। अब अगर आपने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के दिन ये काम शुरू कर दिए, खिलाई पिलाई लोगों को जमा करना जैसे कि हो रहा है, तो आप इसको कुछ भी नाम दे दें, यह अमल क्या कहलाएगा? सालगिरह। आप मोहम्मद सल्लम की सालगिरह मना रहे हैं, अंग्रेज कहेगा तरक्की मनाते तुम भी हो, हम भी मनाते हैं, हम अपने अब्बा दादा की मनाते हैं तुम नाराज होते हो, हराम कह देते हो, और तुम अपने नबी की मना रहे हो तो ये जायज हो गया। ये क्या बात है? अपने लिए कवानीन कुछ और, हमारे लिए कवानीन कुछ और। मुमकिन है आप कहेंगे भी सालगिरह में तो केक काटा जाता है, हम केक थोड़ी काटते, तो केक काट के आप करेंगे नहीं क्या? जब केक से भी भारी भरकम चीजें खा रहे हैं तो केक तो कुछ लगता ही नहीं उसके सामने, आप वो कुछ खा रहे हैं, सही है ना? गुड़ खा रहे हैं और गुनगुनों से परहेज कर रहे हैं, आप समझ रहे हैं आपको? गुड़ खा रहा है और गुनगुनों से, हकीम ने मना किया जी गुनगुने खाने से पेट खराब होता है, गुड़ खाने से भी तो मना किया भाई, गुड़ से तो और ज्यादा खराब होता है। तो है ये सालगिरह, मेरा मकसद कोई फिरकावारियत नहीं, कोई बहस मुबहसा उलझे नहीं आप, ये वक्त जो है ना इस वक्त इख्तलाफात का नहीं है, जो जो कर रहा है उसको करने दें, अपना नजरिया पर दुरुस्त रखें, बहस ना करें। फिर हमारे यहां जो नौजवान तबका है उसमें शरारत का उनसर ज्यादा होता है, इस्लाह के बजाय वो शरारती ज्यादा, ये भी काफिर, ये भी बिदती, ये भी फलाना। मेरे क्या बताऊं, यहां ऐसे लोग हैं, दोस्त अहबाब भी हैं, उन्होंने भी पत्तियां लगाई दी अपने घर में, हालांकि हर साल मुझसे सुनते हैं, फिर लगाएंगे नीली पीली बत्तियां, जब मुझे लोग कहते हैं याद है कि तुम्हारे इतना दोस्त भी है, मैंने कहा भाई हमारा काम बताना है बनवाना नहीं, फिर भी हम मिलते हैं अच्छे तरीके से, हेलो हाय करते हैं, और भी बैठो क्या पकाया, पूछते हैं खाते नहीं। तो क्योंकि इतना दुनिया में गलत कुछ, इतना कुछ गलत हो रहा है कि मैं एक बात लोगों से कहता हूं कि भाई जहां इतना गलत हो रहा है दो चार गलत और बर्दाश्त करो, क्योंकि ये जमाना इसमें शर का गलबा है, बुराई का गलबा, खैर कम है, इसमें अगर आप ने हर एक से उलझना शुरू कर दिया तो आप मुख्तसर होते चले जाएंगे, कुछ दिनों में गायब हो जाएंगे। वैसे ही डिप्रेशन के मरीज इतने हैं और इतना जो है ना परेशानियां बढ़ रही हैं कि एक और परेशानी खुल जाए। अल्लाह के नबी की साफ हदीस है कि मरहा मिनकुम मुनकरम फलयुगयिरु बियदिही, तुम में जो किसी बुराई को देखे हाथ से बदले। यहीं तक अगर आप खामोश हो जाते तो बड़ा मसला होता कि बुराई देख के खामोश होकर हाथ से बदलो, अगर यहां अलैहि सलाम खामोश हो जाते तो फिर मेरी और आपकी जिम्मेदारी थी जितनी बत्तियां जितने झंडे जितने मदनी मुन्ने मुनिया सब कुछ सुधारते हम जाते, ट्रैफिक जाम कर देते, हड़तालें करते, क्या हो रहा? किस किस से उलझते भाई, किस किस से उलझते? इतने मुन्नों से कौन उलझ सकता है? लेकिन आप अलैहिस्सलाम ने कैसी प्यारी तालीम दी, फरमाया फइल्लम यस्ततिअ, अगर इसकी ताकत ना हो, ये अफोर्ड नहीं कर सकते और वाकई नहीं कर सकते, कोई एक बत्ती थोड़ी है, यहां तो पूरा मुल्क जगमगा रहा है, किस किस को लोड शेडिंग, वहीं जाके कोई तार काटनी पड़ेगी जहां से बिजली आ रही है, या चमक पट्टियों की तजारत पर पाबंदी लगानी चाहिए, चाइना से जो चमक पट्टियां इंपोर्ट हो रही है वो बंद हो जाए तो चमक पट्टियां नहीं आएंगी तो फिर ये लगेंगी भी नहीं, या चीनी पर पाबंदी हो ताकि हलवे ना बने। तो ये तमाम चीजें हमारे कंट्रोल से, ये शुगर मिल वाले तो कर सकते हैं कि रबी अव्वल में चीनी पर पाबंदी लगा दें, ये मेरे और आपके बस की बात नहीं। तो इसलिए अल्लाह के नबी ने दूसरा ऑप्शन भी रखा, फइल्लम यस्ततिअ फबिलिसानिही, इसकी भी ताकत नहीं है सिर्फ जबान से बोल, वो अल्लाह का शुक्र है आपके सामने बोल रहे हैं। और अगर कहीं ऐसे हालात हो कि बोलने से भी पिटने पिटाने का नशा हो, एक दफा मेरा बयान ही ग्रीन चैनल में रखवा लिया किसी ने, मुझे नहीं पता था सारे ग्रीन है, इतनी हरियाली मैंने जिंदगी में कभी देखी नहीं थी, अब जब मैं बैठा तो मैंने तौहीद पर ध्यान शुरू कर दिया, कब्र परस्ती के खिलाफ, वो तो भाई अफोर्ड करना मुश्किल होगी,
بیان بھی قبرستان کے قریب ہی تھا، وہ سارے بڑے بڑے ٹبے ٹبے مزار سارے وہاں سجدہ کرنے والے لوگ، اولیاء کے عاشق جو ان کے حساب سے عاشق. اب میں جب بیان تو کبھی ایک ادھر سے اٹھ رہا ہے، مولوی صاحب کیا بات کر رہے ہو، کبھی دوسرا وہاں سے تیسرا، ہم نے کہا بھائی یہاں سے اکیلا اتنے آدمیوں سے لڑ نہیں سکتا. وہ سارے جو جہاد کے بیانات تھے نا کہ لڑو اللہ کی راہ میں، سب بھول گیا. ابھی تو یہ بھاگو اللہ کی راہ میں کسی طریقے سے، جان بچاؤ. تو بھائی ہر آدمی وہی کچھ کر سکتا ہے جس کی اس میں طاقت ہے. تو مجھ سے لوگ کہتے ہیں یہ نہیں کر رہا کہ اتنے غلط ہو رہے ہیں، ایک اور غلط سے کیا کیا حساب کتاب کا دن اللہ نے رکھا ہے قیامت میں، کچھ اللہ کے لیے بھی چھوڑے نا، اللہ بھی تو کچھ کرے گا. ایک خاتون کا فون آیا، میرا شوہر جو ہے میرا سونا بھی لے کے کھا گیا اور یہ بھی کر دیا نا، نان نفتہ دیتا ہے گھر میں پڑا رہتا ہے، میں بیزار آ گئی ہوں سمجھا سمجھا کے. اس کے خاندان میں بےچارا رونا بجائی رونا رو رہی تھی. تو میں نے کہا میں کیا کر سکتا ہوں، کیا آپ مجھے بتائیں میں کیا کروں. خود کہنے لگی، میں نے کہا آپ جب نہ آپ کے گھر والے آپ کا ساتھ دے رہے ہیں، نہ پولیس آپ کا ساتھ دے رہی ہے، نہ شوہر کے رشتے دار آپ کا ساتھ دے رہے ہیں، تو اور نہ آپ اس سے طلاق لے سکتی ہے، کوئی متبادل انتظام نہیں ہے، تو بس صبر کرو. اس نے کہا یہ ایسے ظالم لوگ ہیں تو یہ کیا ہو رہا ہے. میں نے کہا بھائی اللہ نے آخرت جو بنائی ہے نا اس میں جہنم بھی رکھی ہے، بہت سو کو جہنم بھی جانے گا نہیں آنا. اگر سارے سب ٹھیک ہو جائیں گے تو پھر جہنم میں کون جائے گا. یہ بات سے انسان کو بڑی تسلی ہوتی ہے کہ بھائی جہاں جنت ہے وہاں جہنم. یہ اللہ تعالیٰ خود ہی چھانٹی کر دیں گے، ہاں بھائی ادھر کو ہو جا ادھر سائڈ پہ لگا ادھر کو ہو جا. یہ خود ہی چھانٹی جو قیامت کے دن ہوگی نا، یہ اللہ کے ذمہ چھوڑ. اس لیے الجھے نہیں، بس دلائل کی دنیا میں بات کریں، سمجھ میں آ جائے کسی کے ٹھیک ہے نہیں آئے بس آپ کا فریضہ ادا ہو گیا. تو دیکھیے کتنی مضبوط دلیل ہے. پیر کا دن چونکہ یوم ولادت تھا صحیح بخاری کی حدیث کے مطابق، تو آپ علیہ السلام نے پیر کے دن کو بڑا دن قرار نہیں دی، بلکہ عید کا دن جمعہ کا ہے. اور جمعے میں عید ہونے میں ایک دلیل یہ بھی کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا صحیح بخاری کی حدیث، لا تختصوا ليلة الجمعة بقيام ولا تختصوا يوم الجمعة بصوم. جمعے کا دن روزے کے ساتھ خاص مت کرو اور جمعے کی رات عبادت کے ساتھ خاص مت کرو. اس کی ایک لاجک بھی یہ بیان کی جاتی ہے کہ جمعے کا دن کیونکہ عید کا عنصر ہے اس میں، اس لیے اس دن کو روزے کے ساتھ خاص کر دینا اس کی بھی شریعت میں اجازت نہیں. جمعے کے دن روزہ رکھنا جائز ہے، رکھنا جائز ہے کیونکہ خالص عید نہیں ہے یہ، لیکن خاص کر دینا اس کی علماء اس کی تفسیر یہ بیان کرتے ہیں کہ روزہ رکھنے کا ارادہ آپ کا پہلے ہوا لیکن آپ نے کہا کہ نہیں چونکہ جمعے کا دن مقدس دن ہوتا ہے بڑا دن ہوتا ہے اس لیے جمعے کو میں رکھوں گا، یہ عمل ناجائز ہو جائے. مقدس ہوتا ہے مگر چونکہ عید کا عنصر ہے اس میں، لہذا مقدس ہونے کے باوجود عبادت کا روزے کا عبادت کا تو ہے روزے کا دن نہیں ہے یہ، اور نہ جمعے کی رات. سمجھ رہے بات. اور یہ جو عید کی راتوں میں عبادت کی فضیلت ہے یہ بھی کسی صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہے. تو ایک بات سمجھ میں آ گئی، یوم ولادت تھا اس لیے. دوسری بات، پیر کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم روزہ رکھتے تھے، حالانکہ میں نے آپ سے عرض کیا کہ اللہ کے نبی ولادت کے دن کو مناتے نہیں تھے، اسلام کا کانسیپٹ نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود روزہ رکھ کے منا رہے ہیں، یہ کیوں، اس میں کیا حکمت. یہ چیز میں نے کہیں پڑھی نہیں، ایک دن اللہ نے میرے ذہن میں ڈالی یہ بات کہ روزہ رکھنے میں اس طرف اشارہ ہے کہ آپ کی آنے والی امت چونکہ یوم ولادت کو عید کا دن قرار دے کر گمراہ ہونے والی تھی، اس لیے آپ نے پیر کا دن روزہ رکھ کے بتا دیا کہ روزے والا دن اور عید میں اجتماع نہیں ہو سکتا، لہذا اس کو عید تصور کرنا تمہارے لیے ممکن نہیں، بلکہ عید کا اپوزٹ ہے یہ، اس پہ عید کے احکام کسی بھی طرح سے جاری نہیں ہو سکتے. یوم ولادت میں آپ نے روزہ رکھ کے بتا دیا، اب مجھے بتاؤ جو عید کا دن ہے وہ روزے کا دن ہو سکتا ہے؟ عید کے دن روزہ کون رکھتا ہے؟ عید الفطر عید الاضحیٰ میں شیطان روزہ رکھتا ہے، پورے مہینہ کھاتا ہے عید کے دن روزہ رکھ لیتا ہے. مسلمان کے لیے عید الفطر اور عید الاضحیٰ میں روزہ رکھنا حرام کیوں؟ اس کی ایک لاجک ہے، عید کا دن ہے خوشی کا اور خوشی بھوکا رہ کے نہیں ہوتی، کھا پی کے ہوتی ہے.
کیا خیال ہے؟ تبھی تو کھا بھی رہے ہیں، پی بھی رہے ہیں، الحمدللہ آپ جا کے دیکھیں گے سب لوگ کھا بھی رہے ہوں گے، حلوے بھی پک رہے ہیں. کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ خوشی بھوکا رہ کے منائی جائے. آج تک ایسی خوشی کسی نے نہیں دیکھی ہوگی کہ جی میں خوشی میں بھوکا ہوں. آپ کا بیٹا امتحان میں پاس ہو گیا، آپ نے کیا کیا؟ لوگ آپ کے پاس آ رہے ہیں، حضرت بیٹا پاس ہوا کچھ کھلائیے. یہی ہوتا ہے نا مطالبہ خوشی میں. آپ نے کہا کہ مجھے اتنی خوشی ہے کہ نہ میں آج خود رات کا کھانا کھاؤں گا نہ آپ کو کھانے دوں گا، آج بھوکا رہیں گے ہم خوشی میں، نہ آپ کو پانی پینے دوں گا نہ خود پیوں گا. اور کھانا پانی تو دور کی بات، تمباکو نسوار پان سگریٹ کی بھی اجازت نہیں. آپ کہیں گے یہ کیا ہے بھائی، خوشی ہے کیا ہو رہی ہے؟ کس قسم کی خوشی ہے؟ خوشی میں کوئی بھوکا نہیں رہتا اور نہ دوسروں کو بھوکا رکھتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے یوم ولادت میں روزہ رکھ کے بتا دیا کہ میرے ولادت کے دن کو عید کا دن قرار دینا تمہارے لیے قیامت تک کے لیے ممکن نہیں ہے. یہ صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ پیر کے دن آپ نے روزہ رکھا ہے. ہوائی باتیں نہیں کر رہا کہ فلانے نے فلانی کتاب میں یہ لکھا تو فلانے نے فلانی کتاب میں یہ لکھا. آج ہمارا پورا دین جو ہے نا فلاں فلاں، فلاں نے یہ لکھا تو فلاں نے یہ لکھا تو حضرت نے یہ فرمایا تو دامت پر بابو نے فرمایا متصل لالیہ کا یہ فرمان. تو یہ دیکھو کہ جو شارع ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کا کیا فرمان ہے. امام ابو حنیفہ نے فرمایا کہ اگر میرا قول حدیث کے خلاف ملے تو میرے قول کو دیوار میں مار دو. اسی وجہ سے امام صاحب رحمت اللہ علیہ کی بہت سی باتیں جو حدیث سے ثابت نہیں تھی ان کو علماء احناف نے فقہ حنفی کا حصہ نہیں بنایا، اس لیے کہ وہ امام صاحب تک وہ حدیث پہنچی نہیں تھی. لیکن یہ ہر پاگل کو اجازت نہیں ہے اس کی. یہاں بہت سے لوگ اٹھتے ہیں چونکہ یہ حدیث ہے امام صاحب کا قول اس کے خلاف ہے، تو آپ کو کیسے پتہ چلے گا کہ امام صاحب نے ساری حدیثیں پڑھی ہیں؟ میرے پاس کتنے لوگ آتے ہیں یہ حدیث ہے امام صاحب کا قول اس کے خلاف، لہذا امام صاحب کے قول کو دیوار پہ مار دو اور یہ حدیث لے لو. تو میں کہتا ہوں آپ کے آپ مکتبہ شامل ہیں جو آپ کو ساری حدیثیں معلوم ہیں. یہ جاہلوں کے لیے نہیں امام دیوار ہوگی، علماء کے لیے جو قرآن حدیث کے عالم ہیں. ابو یوسف امام محمد جیسے شاگرد جو قرآن اور حدیث کے علماء تھے ان کے لیے یہ قول، ورنہ یہ ممکن نہیں ہے کہ امام حنیفہ ایک حدیث ہو اور اس کے خلاف قول کرے. ہو پھر امام حنیفہ تھوڑی ہوتے ہو. بعض باتیں ایسی ہوتی ہیں کہ حدیث پہنچی نہیں ہوتی، اس پر علماء نے نشان نہیں بھی کی ہے، وہ پھر ایک الگ موضوع ہے، وہ پھر کسی اور وقت. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پیر کے دن روزہ رکھا. اب بتاؤ اس دن کو منانے کی کوئی گنجائش رہ گئی؟ اب اگر کوئی عاشق رسول ہوگا، اور یقیناً ہم سب کا دعویٰ ہے کہ ہم عاشق رسول ہیں، تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ولادت کے دن کو منانے کی کوشش، کھا پی کے منانے اور جھلیاں اور ناچنے گا کے منانے کی کوشش نہیں کرے گا، بلکہ کہے گا کہ تم بھی بھوکے رہو اور میں بھی بھوکا رہوں گا، آرام سے گھر میں بیٹھ کے اللہ اللہ، جیسے کہ رمضان میں ہم کرتے ہیں. رمضان میں ساری تقریبات کینسل ہو جاتی ہیں، شادی ہال خالی ہو جاتے ہیں رمضان میں. کیا خیال ہے؟ ہوتے نہیں ہوتے شادی ہال کوئی اکا دکا شادی شدہ جوڑا آ گیا تو ایک الگ بات ہے، وہ بھی پھر شادی کر کے پچھتا ہی رہا ہوتا ہے رمضان میں. ٹھیک ہے نا یار، کام ہمیں کر لی، وہی صبح سحری میں اٹھنا پڑ رہا ہے، بھوکے رہ کے دن گزارنا پڑ رہا ہے، تو وہ جو ہے وہ اس لیے کرتے ہی نہیں. ہم تو نکاح پڑھاتے ہیں نا تو عید الفطر کے بعد دھڑا دھڑ نکاح شروع ہو جاتے ہیں. اور یہ سارے وہ تھے جنہوں کی لگائی ہوئی تھی رمضان گزرنے دو پہلے، وہ گزرنے دو پہلے ایک دوبارہ رمضان، ایک دم ہول سیل کے حساب سے نکاح پڑھانے لوگ آ جاتے ہیں. حضرت میرا بھی پڑھا دیں گے آپ؟ کیونکہ تیرا بھی کیوں نہیں پڑھاؤں گا بھائی، تو بھی عام انسانوں کی طرح. تو کتنے لوگ آ جاتے ہیں؟ یہ رمضان میں بریک کیوں لگی ہوئی تھی؟ لیکن روزے کے ایام تھے. شرط ایمان مصطفیٰ سے والہانہ پیار ہے، پیار لیکن پیروی ہے، پیروی دشوار ہے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے والہانہ پیار اور عشق یہ ایمان کی شرط ہے، اس میں تو کوئی اختلاف نہیں. لیکن آگے اختلافی مسئلہ یہ ہے کہ والہانہ عشق کی ڈیفینیشن کیا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کو ڈیفائن کیسے کیا جائے. بعض کہتے ہیں مناؤ ناچو گاؤ قوائیاں، آئے مدینہ وائے مدینہ اور سگے مدینہ اور
मालूम नहीं क्या क्या मदीना, ठीक है, और खाओ भी खिलाओ भी मोटे हो जाओ। हम फिरात यार में घुल घुल के हाथी हो गए, इतने घुले रुस्तम के साथी हो गए। एक शायर कह रहे हैं कि हम यार की जुदाई में, यार की मोहब्बत में, देखो यार की मोहब्बत में आदमी घुलता है ना, घुल घुल के क्या होता है, दुबला होता है ना, मोहब्बत की मोहब्बत महबूब की याद में घुल घुल के दुबला होता है। लेकिन शायर कहते हैं मेरे जो महबूब ने कुछ अजीब किस्म का महबूब है, वो मेरी मोहब्बत में घुल घुल के पतला होने के बजाय मोटा होता चला जा रहा है। मोहब्बत का गम भी है लेकिन इस गम में दुबले होने के बजाय मोटा हो रहा है, और इतना घुला कि रुस्तम का साथी हो गया, रुस्तम पहलवान जैसा बन गया। तो हमारी मोहब्बत भी ऐसे ही है, हम फिराते यार में घुल घुल के हाथी हो गए, इतने घुले रुस्तम के साथी हो गए। तो मेरे भाई शर्ते ईमा मुस्तफा से वालेहाना प्यार है, वालेहाना इश्क होना चाहिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, ये ईमान की शर्त है। लेकिन आगे शायर कह रहा है कि प्यार और मोहब्बत की डेफिनेशन क्या है, प्यार लेकिन पैरवी है। मोहब्बत कहते हैं जिसकी मोहब्बत उसकी इंसान इत्तिबा करे, उसकी पैरवी करे, उसको मोहब्बत कहा जाता है। पैरवी दुश्वार है और ये काम बड़ा मुश्किल। तो हमारी मोहब्बत भी ऐसे ही है, रो भी लो, नाते पढ़ के झूम भी लो, और जिस चीज पे पैसे लगते हो वो काम ना करो, जिस पे ख्वाहिशात कुर्बान करनी पड़ती हो वो काम ना करो। फतह मक्का वाले दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोजा था, रमजान का रोजा, 17 रमजान को मक्का फतह हुआ, सारे सहाबा सफर में थे और जिहादी सफर था, रोजे की वजह से भूख और प्यास की में जो है ना सबकी हालत निहाल हो गई, और आगे ये भी है कि दुश्मन से लड़ाई भी हो सकती है। जिहाद में हर चीज पे कॉम्प्रोमाइज किया जाता है कि शिकस्त ना हो जाए, इसलिए आप अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया कि सब रोजा तोड़ दें, क्योंकि मुसाफिर हैं, एक तो सफर में वैसे ही रोजा की इजाजत है छोड़ने की, दूसरा जिहादी सफर था। अब हुक्म यह था कि रोजा तोड़ दिया जाए। बहुत से सहाबा को ख्याल हुआ कि ये तो अल्लाह के नबी हम पे शफकत की वजह से कह रहे हैं, हम हिम्मत करके मुकम्मल करेंगे रोजा। आप अलैहिस्सलाम ने खुद भी तोड़ा, बाज ने तोड़ दिया रोजा, और बहुत से सहाबा ने नहीं तोड़ा। जब इफ्तार का वक्त आया तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया जिन्होंने रोजा तोड़ा उनका अजर बढ़ गया उन लोगों से जिन्होंने रोजा रखा है। ज़हबल मुफ्तिरून मुफ्तिरून, इफ्तार करने वाले अजर में बढ़ गए। क्यों? जहां खाने का हुक्म दिया वहां खाना भी इबादत है। उस वक्त मोहब्बत का तकाजा यह कि नबी कह रहे तोड़ दो, तो जिस नबी ने रखने का हुक्म दिया उसी नबी के हुक्म को तोड़ने भी इबादत बन जाए। यहां बताया जा रहा है कि नबी की मांग के चलो, चाहे समझ में आए या ना आए, अपनी तरफ से ना मोहब्बत का इजहार करो। काश ये बात हमारी समझ में आ जाए जो आ नहीं रही। तो मेरे भाई, मैंने जैसे बात शुरू में अर्ज की, वक्त भी पूरा हो गया है, कि एक तो ये दिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का दिन नहीं है, समझ रहे हैं? वो दिन है 8 रबीउल अव्वल या 9 रबीउल अव्वल भी एक रिवायत के मुताबिक, और अगर जो 8 और 9 है उसमें कोई ऐसा नहीं कि उसमें कुछ करना शुरू कर दें आप लोग, अच्छा वो तो है ना, चलो उसमें फिर ये जल से जुलूस उस टाइम पे ले जाते हैं, सही है। वो क्या है, उस विलादत के दिन भी कुछ नहीं करना। ये भी मैंने एक ताईद में हदीस पेश कर दी, वरना आप अलैहिस्सलाम ने पीर के दिन रोजा रखा तो पीर का दिन तो रोजा सुन्नत है। रबीउल अव्वल में ना 8 रबीउल अव्वल को, ना 9 को, ना 12 को, किसी भी दिन स्पेशली रोजा रखना इस दिन भी सुन्नत नहीं है, क्योंकि नबी ने जिस दिन रोजा रखा वो तो सुन्नत, उसके अलावा नबी ने भी ना 8 ना 9 या 12 को स्पेशली आपने भी रोजा नहीं रखा, लिहाजा वो भी सुन्नत नहीं। तो कोशिश करेंगे अमल करने की, नहीं करेंगे। पिछले साल एक साहब का हलीम छुड़वाया, वास्ते दे दे कि अल्लाह उसके रसूल के वास्ते दे दे, कई साल से बयान करते करते 8-10 साल के बाद उन्होंने हलीम छोड़ा है। तो आप लोग भी रबीउल अव्वल के हलवे इतने आराम से नहीं छोड़ेंगे। जहां मेरे पास जो सबसे ज्यादा मसाइल आते हैं ना पूछने के, अकीके के आते हैं, क्योंकि इसका ताल्लुक है खाने पीने से। इसका ताल्लुक किस चीज से? खाने पीने के मसाइल आज मुसलमान सबसे ज्यादा पूछता है। तो खाने पीने से तवज्जो हटा के जरा दूसरे उमूर की तरफ, ये मौलवी होगी मैं ऐसी बातें कर रहा हूं, आपको ताज्जुब नहीं हो रहा?
हैरत की बात नहीं है। मौलवी साहब होके कह रहा हूं कि खाने पीने से भी तवज्जो हटा के जरा दूसरी तरफ लेकर जाए। अब अकीके का खून आता है एकदम दिमाग मेरा अजीब सा होना शुरू होता है, फिर ये अकीका दो बकरे एक बकरा फिर वो, क्योंकि सुन्नत है इसमें कोई शक नहीं है अकीका करना, लेकिन और भी तो बहुत सारी सुन्नतें हैं क्योंकि उनमें खाया पिया नहीं जाता। देखो अल्लाह के नबी ने अकीके की इतनी फजीलत बयान नहीं की है जितनी पीर और जुमेरात के रोजे की, और महीने के तीन रोजे अय्याम बीस के 13, 14 और 15 चांद की 3 तारीखों के रोजा आप अलैहिस्सलाम हर महीने रखते थे और फरमाते थे कि ये 3 दिन के रोजे पूरे महीने के और फिर पूरे साल के रोजों के बराबर है। इसमें कोई नहीं पूछता हजरत 3 दिन के जो रोजा है इसकी क्या फजीलत है, या पीर और जुमेरात के रोजे की क्या फजीलत है, या हजरत तहज्जुद की क्या फजीलत है, तहज्जुद का टाइम क्या है, ये नहीं। हजरत बच्चा पैदा हो गया, वो तो होता ही नहीं बच्चा पैदा, आजकल हो पा रहे हैं, हो गया बड़ी मुश्किल से इत्तेफाक से हो गया बस, तो अब फौरन खिलाई पिलाई की बात, 2 बकरे एक बकरा 2 दुंदे, इसमें बहुत ज्यादा उलझते हैं लोग। 7वें दिन की 8वां दिन हो गया तो परेशान हो जाएंगे, सर के बाल किधर फेंके उधर ही घूमते रहते हैं पूरा साल, सर के बाल खतने और जो है वो 2 बकरे और 1 दुंबा बस इसी में घूमते रहते। ठीक है करें वो सुनने का मन है, आप करना चाहिए, लेकिन मेरे भाई दूसरी की तो बहुत सारी सुन्नतें हैं उसकी तरफ तवज्जो। एक बात सुना के बस बात खत्म करता हूं, आज रश भी ज्यादा है, एक ऐलान भी कर देता हूं कि आइंदा नमाज इंशाल्लाह जो है वो जुम्मे का बयान 2:30 बजे खत्म हो जाया करेगा, तो आप हजरात जरा जल्दी आए, 1:30 बजे बयान शुरू होगा और बयान खत्म किस वक्त होगा, ठीक 2:30 बजे इंशाल्लाह। 1-8 मिनट अगर 1-8 सेकंड ऊपर नीचे हो जाए तो थोड़ा सा बर्दाश्त कर लिएगा। मैं अक्सर कहता हूं कि जितना अपनी बीवी को बर्दाश्त करते हैं इमाम कम अज कम इतना कर लिया करें, ठीक है ना। मुझे मालूम है कि ये जो मैं जुम्मे का बयान देर से खत्म करता हूं ये गलत है, मैं तो साफ बातें करता हूं ये गलत है, ये जल्दी होना चाहिए, लेकिन फिर भी खिंच जाता है, फिर भी कोशिश करते करते भी लंबी हो जाती है बात। बात खतीज ऐसे है कि एक दफा मैंने एक मौलवी साहब बुलाया बयान के लिए, भाई आप बयान करें मुझे किसी काम से जाना है, वो 10 मिनट पहले वो बयान करके ना नमाज से पहले, तो मैंने उससे पूछा आपने 10 मिनट पहले नमाज खड़ी कर दी, कह रहे मैं 2-3 घंटे मैंने इस बयान के लिए मुताला किया था, वो सारा मुताला 10 मिनट पहले ही खत्म हो गया। अब ये खत्म हो गया तो मैं कहां से मजीद चीजें लाता हूं आपके सामने पेश करने की, तो बात क्या है और हमसे बात सिमटती नहीं है किसी, कहां ब्रेक कैसे लगाए उसको, तो अब वो ब्रेक लगाते लगाते भी 10-15 मिनट खिंच जाती है बात, जो गलत बात है, जो टाइम है वो भी उसी पे चाहिए, लेकिन ये गलत बात है ना, ज्यादातर ये साबित होगा ना इमाम साहब की गलती है, तो सारे दुनिया में कहां चाहिए भाई सारे ना, और हर एक की बॉस की कितनी गलतियां बर्दाश्त करते नहीं करते, सबसे ज्यादा बीवी की बर्दाश्त करते हो, सच दिल से बताओ फिर किसकी बीवी है 100% उसकी मर्जी मुताबिक चलती है, तो मैं कहता हूं जितना अपनी बीवियों को बर्दाश्त करते हो इतना मुझे बर्दाश्त कर लिया करो, ठीक है ना, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता है, लेकिन बहरहाल फिर कोशिश करूंगा इंशाल्लाह, आइंदा बयान 2:30 बजे इंशाल्लाह खत्म हो जाएगा, पूरी कोशिश में इंशाल्लाह पक्का वादा करता हूं दोबारा से 2:30 बजे खत्म होगा, फिर ये आदत जब पड़ जाएगी तो थोड़ा सा और पीछे ले आएंगे ताकि 2:30 बजे जमात खड़ी हो जाए, लेकिन फिलहाल मैं भी अफोर्ड नहीं कर सकता एकदम इतना ज्यादा, तो आप लोग भी थोड़ा साथ में 2:30 बजे बयान खत्म करेंगे। तो भाई वाकया सुना देता हूं, बहुत दफा सुना चुका हूं, एक और दफा कि मोहब्बत कहते हैं ना, वो एक मजनू था, मजनू लैला का एक आशिक था सच्चा, तो वो लैला से मुलाकात के लिए आता तो लैला उसको लिफ्ट नहीं कराती, पर्दे वर्दे का दौर था, वो बेचारा दूर दरख के नीचे बैठा हुआ सर झुकाए बैठा हुआ सोचता रहता कि आए लैला मिलती नहीं है ये वगैरह वगैरह, तो एक जाली 2 नंबर चाइना का मजलू उसने मौके से नाजायज फायदा उठाया, उसने कहा पर्दे वाली लैला इसको क्या पता ओरिजिनल कौन है, ये बाहर गेट में आता और लैला का दरवाजा बजाता, खादिम पूछता कौन की मजनू साहब आए, लैला जो है ना दूध जलेबी का भरा हुआ प्याला भेज देती, ये बेच मजनू साहब आए आखिर कुछ तो प्रोटोकॉल दिया जाए उसको, इजी लोड का सिस्टम नहीं था उस जमाने में, तो अब जनाब वो खाती तो रोजाना जो है ना वो मजनू साहब खा खा के मोटे हो रहे थे, और वो ओरिजिनल मजनू उसको ये पता ही नहीं कि मेरे नाम के कौन 2 नंबरी तरीके से पूरे रोजाना दूध जलेबी खा के जा रहे हैं, वो बेचारा अब उसको कहां फिर सकती, वो तो गम में बैठा है कि मुलाकात क्यों नहीं करती। तो एक दिन लैला को ख्याल आया कि मैं ये टेस्ट करूं कि ये ओरिजिनल बंदा है भी या नहीं, ये चाइना से इंपोर्ट तो नहीं किया किसी ने, 2 नंबर माल तो नहीं है, तो लैला ने खाली प्याला देके भेजा अपने खादिम को और कहा कि उससे कहना कि लैला ने आज तुमसे तुम्हारा खून मांगा है, ओरिजिनल मजनू होगा वो तो फौरन खून निकाल के देगा, बोले कि चलो हमसे कुछ तो कुर्बानी मांगी लैला, तो ये मजनू का मुंह लटक गया, तो 2 नंबर मजनू था ये परेशान, ये कि अभी खाली खून, उसने कहा लैला ने आज तुमसे खून मांगा है, कहता है खून देने वाले वो बैठे, खून देने वाले वो बैठे, हम सिर्फ दूध जलेबी वाले, तो मेरे भाई जाओ देखो खून देने वाला कौन है आज, कौन अल्लाह के नाम पे कुर्बानियां पेश कर रहा है, कौन है जो कुफर के सामने अपनी जान हथेली पर रखकर लड़ रहा है,
ملک کی بھی حفاظت کر رہا ہے اور اسلام کی بھی حفاظت کر رہا ہے، ان کی عظمت کو 100 بار سلام کرو، یہ ہے سچے عاشق۔ اور یہ حلوے مانے چھوڑ دو، مجھ سے لوگ پوچھتے ہیں کھانے کے بعد میٹھا کھانا سنت ہے، میں کہتا ہوں کھانا کھانا سنت ہونا تو ثابت کرو پہلے، اللہ کے نبی تو ایک وقت کھایا پھر دوسرے وقت ملا ہی نہیں، گھر آ کے پوچھتے تھے عائشہ سے کچھ کھانے کو ہے، اگر خود بتاتی ہے تو کھا لیتے، بتاتی نہیں ہے تو کہتے چلو ہم نے روزے کی نیت کر لی، پتہ ہے شام تک بھوکے تو رہنا ہی ہے تو روزہ ہی رکھ لو۔ یہ حالت تھی فقر و فاقہ، اس نے یہ پہلے نمکین ہو پھر اس کے بعد میٹھا ہو پھر کولڈ ڈرنک ہو پھر کسٹرڈ بھی ہو، یہ ہمارے بنائے ہوئے کھانے ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی غذائیں ایسی نہیں تھی۔ تو یہ بھوکا رہنا سیکھو، بھوکا رہنا، روزے رکھنا سیکھو، کھانے پر پابندی نہیں ہے لیکن روزہ رکھنا سیکھو، یہ ہے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا طرز عمل۔ خواہشات کو کنٹرول کرنا، خواہشات کی قربانی پیش کرنا، یہ ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق کی علامت۔ اللہ یہ مجھ میں بھی پیدا کرے اور آپ حضرات میں بھی، اور ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ لیکن فون بہت آتے ہیں، عقیقے کے بعد کے دوسرے نمبر پہ زیادہ فون آتے ہیں استخارہ کے، تو 2 منٹ میں تاکہ یہ انٹرنیٹ پر بھی ان کا ارادہ اپلوڈ کرنے کا۔ بہت زیادہ لوگ پوچھتے ہیں حضرت استخارہ نکال کے دے دیں، استخارہ اس بارے میں یاد رکھیے، یہ جو آج کل استخارے جس طرح سے نکالے جا رہے ہیں ان کا قرآن حدیث میں کوئی بھی ثبوت نہیں ہے۔ استخارہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ نکل کے آئے کچھ سامنے۔ پہلے میں بتا دیتا ہوں صحیح استخارہ ہے کیا، جو حدیث سے بخاری اور مسلم کی صحیح حدیث سے ثابت ہے، وہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے کہ جب کوئی اہم کام ہو 2 رکعت پڑھی جائیں، 2 رکعت نفل نماز، اس کے بعد انسان وہ استخارہ کی دعا مانگے، اللہم انی، پہلے اللہ کی حمد و ثنا کے بعد، پیغمبر پر درود کے بعد وہ دعا مانگے، اس دعا کے الفاظ ہیں اللہم انی استخیرک بعلمک واستقدرک بقدرتک واسألک من فضلک العظیم فإنک تعلم ولا اعلم وتقدر ولا اقدر انت علام الغیوب، کہ اللہ میں تجھ سے تیرے فضل کا سوال کرتا ہوں، تجھ سے تیرے علم کے حساب سے سوال کرتا ہوں، کیونکہ تو جانتا ہے میں نہیں جانتا، تجھے قدرت ہے مجھے نہیں۔ کہ انسان اسی چیز میں استخارہ کرتا ہے جس میں پتہ نہیں ہوتا کہ کیا کیا جائے کیا نہ کیا جائے، تو اپنا علم اللہ کے سپرد کر رہا ہے کہ تو زیادہ بہتر جانتا ہے۔ آگے اللہ کی اس طرح سے حمد و ثنا کے بعد الفاظ کیا ہے، اللہم ان کنت تعلم، اے اللہ اگر تیرے علم میں یہ بات ہے، ان ھذا الامر خیر لی، یہ والا کام میرے لیے بہتر ہے، یہ والے کام میں انسان وہ تصور کرے، جیسے کوئی کاروبار کرنا چاہ رہا ہے تو سمجھ میں نہیں آ رہا، تو یا اللہ یہ والا کام یعنی یہ کاروبار میرے لیے کرنا بہتر ہے یا نہیں، خیر لی، تیرے علم اگر میرے لیے بہتر ہے، فقدر لی ویسر لی، تو اس کو میرے مقدر کر دے، کیا مطلب یہ کروا دے اور میرے لیے اس کو آسان بھی کر دے۔ اس میں کہیں یہ نہیں کہ اللہ خواب دکھا دے پھر اس میں گرین سگنل دے دے جس سے پتا چلے کہ ہو جائے، یا نیلا لال سگنل آئے تو اس سے پتا چلے کہ نہیں ہو، یا کوئی ایسا دکھا دے، دکھانے دکھانے کا کچھ نہیں ہے، بتانے کا بھی نہیں ہے، اے اللہ تم یہ کام کروا دے مجھ سے، میں چاہوں نہ چاہوں ہو جائے بس، سمجھ رہے بات کو۔ وَإِن كُنْتَ تَعْلَمْ، اور اگر تیرے علم میں یہ بات ہے، اَنَّ هَذَا الْأَمْرَ شَرٌّ لِّي، یہ کام میرے لیے نقصان دہ ہے، فی دینی و معاشی و عاقبت امری، دین دنیا اور آخرت انتہا کے اعتبار سے یہ نقصان دہ ہے، تو فَصْرِفْ عَنِّي وَصْرِفْ عَنْهُ، اس کو مجھ سے دور کر دے، مجھے اس سے دور کر دے، کیا مطلب یہ کام میرا نہ ہو سکے۔ پھر ثم اقدر لی الخیر حیث کان، جو پھر بہتر ہو وہی مقدر کر دے، یہ دعا ہے، یہ اللہ سے مشورہ نہیں طلب کیا جا رہا، مشورے کو استشارہ کہتے ہیں، استخارہ نہیں کہتے، استخارہ کا مطلب اللہ سے خیر طلب کرنا، اس سے ہوگا یہ کہ وہ کام اگر بہتر ہوا تو مقدر ہو جائے گا چاہے آپ نہ بھی چاہیں، اور اگر بہتر نہیں ہوا تو آپ کوشش کریں گے تو بھی نہیں ہوگا۔ اس میں کچھ نہیں ہے کہ مولوی صاحب آپ کو بتائیں گے یہ کر لو اور فلانا بتائے گا کہ نہیں کرو، نہ مولوی صاحب بتا سکتے ہیں، نہ آپ بتا سکتے ہیں، نہ کوئی بزرگ، نہ پیر مرشد، کوئی نہیں بتا سکتا، اور اللہ بھی نہیں بتائے گا، بتا سکتا ہے مگر بتائے گا نہیں، کیونکہ اللہ نے وحی کا سلسلہ ختم کر دیا، صحیح ہے نا۔ تو اس کا اب کوئی سیٹ اپ نہیں ہے جس سے آپ کو یہ علم میں غائب ہو جائے کہ یہ ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے۔ آج 2 نمبر مولوی بیٹھے ہوئے استخارہ نکال کے بتا دیتے ہیں، آپ کر لو میری طرف سے، اوکے شادی کر لو، سیٹنگ صحیح رہے گی آپ کی، ٹھیک ہے نا، خواب میں آئے۔ میرے پاس ایک نوجوان یہیں بیٹھا ہوا ہے کہ اس کے ماشاءاللہ 1 یا 2 بچے بھی ہو گئے، جب اس کی شادی ہو رہی ہے اس کو کوئی لڑکی پسند تھی، میرے پاس آیا کہ میں نکاح کا پیغام بھیجا ہے، لڑکی بھی راضی، میں بھی راضی، مگر وہ لڑکی والوں نے اپنے مولوی صاحب سے، مولوی بھی آج کل اپنے اپنے ہر ایک کے اپنے الگ سے سیٹ اپ چل رہا ہے، یعنی وہ ہمارے والے مولویوں کو نہیں مانتی، انہوں نے اپنے والے مولوی سے استخارہ نکل، یعنی میں ان کا والا تھا ان کے خیال میں، صحیح ہے نا۔ تو انہوں نے کہا کہ وہ لڑکی نے اپنے والے مولوی سے، ان کے ابا نے پتا کروایا، لڑکی کے ابا نے، انہوں نے بتایا کہ استخارہ میں یہ نکلا ہے کہ یہ لڑکا مناسب نہیں۔ تو میرے پاس ہے حضرت، میں تو بڑا پریشان ہوں، یہ کیا کروں؟ میں نے کہا بول دو ہمارے والے نے بتایا کہ عین مناسب ہے، بالکل 100%، بالکل ایگزیکٹ۔
اب سوال پیدا ہوتا ہے ہمارے والے نے کیسے بتا دیا ان کو، میں نے تو نہ استخارہ کیا، میں نے حدیث کی روشنی میں بتایا، اللہ کے نبی نے فرمایا صحیح حدیث ہے، لن ترى للمتحابين مثل النکاح، دو محبت کرنے والوں میں نکاح سے بہتر کوئی بھی چیز نہیں. جب محبت ہو تو اللہ کے نبی ترغیب دے رہے ان کی شادی کرا دو، ان کو ذلیل اور خواروں کی طرح زندگی گزارنے کا حکم نہ دو. ہاں کوئی فساد ہو تو ایک الگ بات ہے. تو یہ اللہ کے نبی نے پھر استخارے کی اجازت ہی نہیں دی، کرو نکاح جب ہے پسند ہے تو، پسندی کی تو شادی تو ہونی چاہیے اور کام، پسندی نہ آئے تو پھر شادی وہ تو پھر عجیب سا حساب ہو جائے گا. ایک صاحب مجھے کہنے لگے محبت کی شادی ناکام، میں نے کہا پھر نفرت کی کامیاب ہوتی ہوگی. کیا خیال ہے، محبت کی اگر ناکام ہوتی ہے تو پھر نفرت کی زیادہ، جس سے جتنی چڑیل ہو اس سے شادی کرے آپ. تو شادی ہوتی محبت کی، لیکن یہ پہلے سے محبتیں پیدا کرنا یہ حرام ہے، یہ ذہن میں رکھیے. کہیں آپ سیٹنگ ویٹنگ شروع کرنے جا کے یار پہلے ذرا سیٹنگ ہو جائے محبت، یہ پھر یہ جائز نہیں ہے. نامحرم سے باتیں کرنا یہ پھر ناجائز. ایک غیر اختیاری نظر پڑ گئی ہے، غیر اختیاری محبت ہو گئی، تو اگر ممکن ہے تو شادی کریں، نہیں ممکن ہے تو دماغ وہاں سے ہٹائے، پھر لٹکا کے نہ چھوڑے اپنے آپ کو، دائیں بائیں ایک طرف ہو جائے فوراً. تو استخارے میں کچھ نکلتا نہیں ہے، کچھ بتایا نہیں جا سکتا. استخارے کا مطلب اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کر دینا، اللہ بہتر ہے کر دے تو ٹھیک ہے، بہتر ہے تو کر دے. دوسری بات یہ کہ شریعت میں مشورے کی اہمیت استخارے سے زیادہ ہے. آج لوگ استخارے کو زیادہ اہم سمجھتے ہیں، مشورے کو کم اہم سمجھتے ہیں. اگر آپ نے مشورہ کر کے کام کیا اور استخارہ نہیں کیا، نقصان کا اتنا اندیشہ نہیں ہے. لیکن صرف استخارہ کیا، مشورہ کیا، مشورہ نہیں لیا، نقصان کا اندیشہ زیادہ ہے. کیونکہ مشورے کا حکم اللہ نے قرآن میں دیا ہے، وہ امرہ شورا بینہم، فرمایا ہر اہم کام ہی مشورے سے کرتے ہیں. تو کاروبار، بزنس، شادی، بیاہ، یہ سب اہم کام ہیں، مشورے سے کرنا چاہیے. اور دوسری بات یہ قرآن میں سورہ شورا عربی میں مشورے کو کہتے ہیں، مشورے کے نام سے پوری سورت نازل ہوئی ہے قرآن میں، استخارے کے نام سے کوئی سورت نازل نہیں ہوئی ہے. اتنی اہمیت کہ اللہ نے سورت کا نام ہی مشورہ رکھ دیا، سورہ ہی مشورہ، شورا کہتے ہیں مشورے کو، کتنی اہمیت دی. تو اللہ تعالیٰ نے مشورے کی. دوسری تو مشورہ بھی کسی اس فیلڈ کے ماہر آدمی سے لیا جائے. میرے پاس فون آتا ہے انگلینڈ سے، جاپان سے، ایک صاحب کا، جی وہ میں یہ کام کرنا چاہ رہا ہوں، ایکسپورٹ، آپ کا کیا مشورہ ہے؟ میں نے کہا میں نہ کبھی جاپان گیا، نہ میں نے کبھی کنٹینر اتنی تفصیل کے ساتھ دیکھا. ایک تو ہم نے الیاس قادری کا، جو طاہر القادری صاحب کا کنٹینر بس دیکھا ہے ہم نے، تو اور تو ہمیں کنٹینر بھی نہیں پتا. گڑے وی آئی پی قسم کا، اس میں شاور، ٹین، باتھ روم سارے سیٹ اپ تھا وہاں پہ، تو ویسا کنٹینر ہم نے، اس کے علاوہ ہم نے کنٹینر بھی زیادہ نہیں دیکھے. تو ایسے آدمی سے مشورہ لو جو اس فیلڈ کا ماہر ہے، وہ آپ کو صحیح مشورہ دے گا. تو مشورے کی اہمیت شریعت میں زیادہ ہے. مشورہ کریں، پھر احتیاطاً استخارہ بھی کر لیں. پھر کرنا وہی چاہیے جو سمجھ میں آ رہا ہے. کسی کوئی مولوی جو ہے نا آپ کو نہیں نکال کے دے سکتا کہ ریڈ سگنل یا وائٹ سگنل. تو میں نے اس نوجوان کو بھی کہا، میں نے کہا بھائی میری طرف سے استخارہ کیا نکلا ہے؟ اوکے، تو آپ جب جائیں گے تو آپ اپنے مولوی کی پیش کریں گے، وہ اپنا والا مولوی، تو دونوں کا جب ہوگا ٹکراؤ تو پھر پلس مائنس کے بعد زیرو جواب آئے گا. لہذا جہاں سے چلے تھے وہیں آگے کھڑے ہو جائیں گے. مطلب یہ کہ شادی تو کرنی تھی تو وہ شادی ہو جائے گی. تو آپ ان کو کہہ دیں کہ ہمارے مولوی صاحب نے اوکے کر دیا، تو پھر وہ مولویوں کا آپ نے بڑھنا وہ ہمارا کام ہے. صحیح ہے، اپنے مولوی صاحب سے فون کرا دیں، ہم ان کو سیٹنگ پہ لے آئیں گے، کنٹرول پینل پہ جا کے. ڈیلیٹ ویلیٹ تو ہم کرتے نہیں، لیکن بہرحال دوبارہ سے ری اسٹارٹ کریں گے، سیٹ ہو جائے گا انشاءاللہ. تو اب پھر وہ کیا ہوا، بڑی مشکل، انہوں نے بہرحال شادی الحمدللہ. میں اگر ایسے کہہ دیتا نا یہ استخارہ غلط ہے تو نہیں مانتے. تو میں نے یہ کہا کہ میں نے بھی استخارہ کیا، اس میں اوکے نکلا ہے. پھر سمجھ میں آیا کہ بھائی یہ والے مولوی تو یہ بھی آخر مولوی تو یہ بھی ہے، تو ورنہ اس کی شادی نہیں ہوتی. اور ماشاء اللہ ہنسی خوشی زندگی گزار رہے. حالانکہ استخارے میں نیگیٹو آیا تھا، بڑی خوشی، زیارت بھی کرا دیتا آپ کو یہاں ہوں گی، ابھی کھڑے ہوئے دیکھ بھی رہے ہیں، بیان بھی سن رہے ہیں، تو لیکن ناراض نہ ہو اس لیے میں زیارت نہیں کرا رہا. تو میرے پاس جو استخارے کے لیے فون کرے گا نا، میری طرف سے یہ جواب ہے، سمجھ رہے ہیں؟ تو یہی جواب ہے. اس لیے مجھے استخارے کے لیے فون نہ کیا کریں، اور کسی کو بھی نہ کیا کریں. دو رکعت پڑھ کے خود استخارہ کیا، باقی نتیجہ اللہ پہ چھوڑ دیا. اللہ تعالیٰ ہم کو اتباع سنت کی توفیق عطا فرمائے، بدعات سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ رب العالمین.